अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल ऑन वीडियो डायरीज़। तो जनाब आज बस सवेरे की बात, मुझे नींद ही नहीं आ रही थी, सोने की कोशिश की, लेकिन चूँकि संडे था फिर भी मैं ये फ़ायदा नहीं उठा सकी, क्योंकि मंडे टू फ्राइडे तो फिर मेरा पिक एंड ड्रॉप का सिलसिला बच्चों को शुरू हो जाता है। तो फिर उसके बाद मैंने सोचा मैं क्या करूँ, फिर मैंने कहा चलें जी एक वीडियो ही डाल लेते हैं। और बस उसके बाद फिर मैं उठ गई और मैं अब आपके सामने हूँ। अभी सुबह का इंतहाई प्यारा मंज़र है और मैंने कहा ज़रा लॉन में बैठ के ताज़ा हवा में एक वीडियो बना लूँ और आपके आमने सामने बैठ के सुबह के इस प्यारे मंज़र में कुछ बातचीत हो जाए। तो बात ऐसी है कि हुमैरा की वीडियो मैंने देखी, तो एक में उन्होंने कहा हुआ था, ऐसी निढाल सी अपनी एक थंबनेल डाली हुई थी जैसे वो रोज़े से बेहाल हैं। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। ये हमारा मज़हब जो है पूरे साल में एक ही महीना होता है हमारे जिस्म की ज़कात देने का। उसमें हम रोज़े रख के ना सिर्फ़ अपने आप को हेल्दी रख सकते हैं, बल्कि मामूलाती ज़िंदगी को भी अच्छे से चला सकते हैं और सवाब कमाने का एक गोल्डन चांस होता है। तो इसमें ये कहना आज सहरी में भंग पड़ गया और आज अफरा तफरी हो गई या फिर आज रोज़ा लग रहा है, तो ऐसे तरह के कलमात कहने से आपके रोज़े का कोई फ़ायदा नहीं होता। तो रोज़े की तो असल हकीकत यही है कि भाई आप सहरी करो, फिर कुछ काम शाम कर लो, फिर पढ़ लो, और रात भी घूमने फिरने के लिए नहीं होती है, एटलीस्ट वो सिर्फ़ इसलिए होती है कि आप तहज्जुद पढ़ो, नमाज़ करो, इबादत पढ़ो, मतलब कुछ भी कर लो, लेकिन गपशप के लिए नहीं होती। लेकिन पता नहीं क्यों बस हुमैरा का क्या ज़िक्र करूँ, कुछ लोगों का, मेजॉरिटी का यही सिलसिला होता है। और कुछ लोग तो सुबह उठ के सिर्फ रोज़ा रखते हैं, बाकी कोई नमाज रोज़ा या दीन का उन्हें नहीं पता होता। तो ये तो फाका हुआ। अगर आप नमाज पढ़ के सोएंगी, उठेंगी, रोज़ा रखेंगी तो उसका तो दुगना फ़ायदा है। खैर जी, आते हैं मुद्दे पे। और बात हो रही थी जनाब, ये लोग सुबह उठे, इनके साहब वापस आ गए, तो इन्हें चाहिए था कि एक अच्छी सी इफ्तारी रखते हैं उनकी, लेकिन ये दोनों मियाँ बीवी जेम्स बॉन्ड बन के 007 तो ग्लासेस चढ़ा के और जनाब ये निकल पड़े फ्रूट लेने। तो दिखाया तो बहुत कुछ, हम ये ले रहे हैं, हम वो ले रहे हैं। जैसे रमज़ान के स्टार्टिंग में इन्होंने सामी के साथ दिखाया, हम रमज़ान की शॉपिंग के लिए जा रहे हैं, और इतने लिफाफे भर के वापस आ गई। भाई हमें बताओ, सामी के साथ आप बैठे हो, इफ्तारी की, उस इफ्तारी में क्या था, 2-3 आइटम से आगे तो कुछ भी नहीं था। फिर जब आपके साहब वापस आए तो आपको चाहिए था अच्छी सी इफ्तारी रखनी, लेकिन उसमें भी मुझे 2-4 आइटम ही या इजाफी 1-2 नज़र आ गए होंगे, कुछ का आइटम उसमें नहीं पड़ा हुआ था। मतलब ज़ाहिर सी बात है, गरीब से गरीब बंदा भी पूरा दिन भूखा रहने के बाद कोशिश करता है कि वो अच्छे से अच्छी चीज़ के साथ इफ्तार करे। पॉसिबल नहीं होता तो वो बेचारा गुजारा चला लेते हैं। आप तो माशाल्लाह से 2-2 चैनल्स की मालिक हैं, तो उस हिसाब से तो आपको ज़रा सा कुछ वो होना चाहिए, नो हाउ, कि मुझे घर में क्या बनाना है, क्या नहीं बनाना। वही आइटम रिपीट हो रहे हैं, नूडल वाले पकोड़े, शरबत और इसी किस्म की चीज़। तो कहने का मकसद ये है कि आप घर के कामों से जान छुड़ाते हैं। तो जो लोग घर के कामों से जान छुड़ाते हैं वो अपनी इफ्तारी को सिंपल रखते हैं और बाहर खाने को ज़्यादा प्रेफर करते हैं। तो ये गलत है। बाहर की चीज़ें तो हेल्दी होती नहीं हैं। माँ के घर आप पहुंच जाती हैं और डिस्पोजेबल बॉक्सेस में दही बड़े पड़े होते हैं और वहाँ बस नॉर्मली चल रहा होता है। तो मुझे हैरानगी इस बात पे हो रही है कि आप तो बिल्कुल ही मेहमान नवाज नहीं हैं, ना आप हैं, ना आपके बहनों को भी सेम है, नहीं इसी तरह है, और कुछ कह नहीं सकती। खैर, हर एक अपना घर है, अपनी मैनर्स होते हैं, लेकिन हम तो माशाल्लाह से जो हमारे घर आए हम उनको बहुत अच्छे से ट्रीट करते हैं। इवन हम अपने लिए भी बहुत कोशिश होती है कि अच्छी से अच्छी इफ्तारी बन जाए।
اور یہ تو خیر اپنے اپنے شوق کی بات ہے. آپ کو شاید کوکنگ کا شوق نہیں ہے تو اس لیے آپ کچھ خاص کرتی بھی نہیں ہیں, کیونکہ آئی اسٹل ریممبر آپ نے جو برتھ ڈے سیلیبریٹ کی تھی, یعنی آپ کے گھر میں فنکشن تھا جس میں علی اقصیٰ بھی آئے ہوئے تھے. اس میں بھی میں نے جو آئٹمس دیکھے وہ بھی کوئی خاص رکھے ہوئے نہیں تھے, کہ صرف آپ نے اپنی تیاری پہ سارا پیسہ لگایا ہوا تھا, اور بیک گراؤنڈ میں جو کیک کٹنے والا تھا جس میں پکچرز ہونی تھیں, ویڈیو بننی تھی, اس پہ پیسہ لگایا, لیکن کھانے کے مینیو پہ 1 ٹکا زیادہ نہیں لگایا. وہی عام سی چیزیں پڑی تھیں جو ہوتی ہیں. ابھی تو خیر مجھے یاد بھی نہیں ہے, پرانی بات ہو چکی ہے. تو اب دیکھتے ہیں شادی میں کیا ہوتا ہے, اور جو دھوم دھڑکا ہو رہا ہے اس کے بعد کیا ہونا ہے. اور اب لیٹسٹ جو ویڈیو آپ نے ڈالی ماہی کی انٹرویو کی, تو اس میں آپ تو نہال ہوئی جا رہی ہیں, صدقے واری ہوئی جا رہی ہیں. یہ مجھے مما کہتی ہے اور ان کو پاپا کہتی ہیں, یہ ہے. سامی کو بھی سامنے ہی بٹھا دیا, اور پھر اس سے بھی باتیں ہو رہی ہیں. لیکن بھائی بندہ پوچھے کہ اس میں کام والی بات ایک بھی نہیں تھی. کوئی تو ہونی چاہیے تھی نا, کوئی بھی کام کی بات نہیں تھی. اور مطلب یہ کس چیز کی تیاری ہے؟ آپ اس کو لانچ کر رہی ہیں, آپ اس کو آن ایئر لانے والی ہیں, ان کا چینل بنانے والی ہیں, جب کہ آپ نے ایک میں جھوٹا تھمبنیل دیا ہوا تھا کہ ماہی کا چینل بن گیا. لیکن ویڈیو میں آپ یہ دکھا رہی ہیں کہ ماہی کا چینل ہم نے نہیں بنایا. تو بھئی میں نے تو دیکھا, لیکن مجھے ایسی کوئی ویڈیو نظر نہیں آئی جس میں کسی نے کہا ہو کہ ماہی کا چینل بن گیا. مطلب شاید آپ کو شوق ہے کہ آپ فیم میں رہیں اور اس سے ریلیٹڈ جھوٹی سچی باتیں آپ کرتی رہیں اور لوگوں کو بیوقوف بنائیں. دونوں کا, سامی اور ماہی کا انٹرویو دیکھنے کے بعد, اور حمیرہ کا جو رول اس میں پلے ہو رہا تھا اس کو دیکھنے کے بعد تو یہ ضرور لگتا ہے کہ یہ اس پہ فدا ہیں اور ماہی پر, کیونکہ سامی تو ان کے دل میں رہتا ہے. تو ماہی کچھ کرے نہ کرے بس وہ تو جی سپر ہٹ ہیں, اور کبھی اس کے ہاتھوں کی تعریف ہے, کبھی اس کی باتوں کی تعریف ہے, کبھی کچھ. تو بھئی اقصیٰ بھی بری نہیں ہے, وہ بھی سارے گن اس میں بھی ہیں, لیکن وہی بات ہے کہ آپ کے دل میں اس کی جگہ نہیں ہے. تو جب دل میں جگہ نہیں ہے تو پھر اس کی اچھی باتیں آپ کو کہاں سے نظر آئیں گی؟ لیکن ساری بہویں ایک جیسی ہوتی ہیں, آگے پیچھے 19-20 ہو ہی جاتا ہے. اور لیکن چونکہ یہاں آپ کی خود کی بھی پسند شامل ہے, اس لیے آپ جو ہیں تو بہت زیادہ بہت زیادہ اس چیز کو چڑھا رہی ہیں, ماہی ماہی ماہی. تو خیر یہ چیز چلتی رہتی ہے. اب ایک اور یوٹیوبر کے حوالے سے بات کروں گی, وہ ہیں قمر عامر. جو ہیں وہ ایک اچھی یوٹیوبر ہیں, سوبر ہیں, بات کرنے کا انداز اچھا ہے, ویڈیوز اچھی بناتی ہیں. تو ان کے بارے میں مجھے یہ کہنا ہے کہ کچھ روز پہلے میں نے دیکھا انہوں نے ٹائٹل دیا تھا کہ میں یوٹیوب چھوڑ رہی ہوں. تو سب نے کلک مارا, اور پھر جب اندر گئے تو اندر تو کچھ تھا ہی نہیں. وہ جسٹ رمضان کے لیے اعتکاف پہ یا اسی طرح عبادات کا کوئی ذکر ہوا, رمضان کا ذکر ہوا, اینڈ دیٹس اٹ. پھر دیکھا 1-2 دن میں پھر انہوں نے دوبارہ سے یوٹیوب پہ ویڈیوز ڈالنی شروع کر دی. تو بھائی مجھے پوچھنا ہے آپ سے, پلیز مجھے جواب دیجئے کہ اس طرح کا ٹائٹل آپ نے کیوں ڈالا؟ مطلب اگر چھوڑنا ہے تو پرماننٹلی چھوڑ دیں, لیکن اگر کرنا ہے کام تو پھر کچھ اور ڈال دیتی. اس طرح تو سسپینس کریٹ نہ کرتی ہیں, اور اندر تو کچھ تھا ہی نہیں. بس وہی بات, ایک بات پوچھنی تھی حمیرہ سے کہ آپ نے کبھی ذکر نہیں کیا کہ سامی کیا ایجوکیشن کر رہا ہے, علی نے کتنا پڑھا. آپ نے ان دونوں کے حوالے سے ایک بار بھی کوئی بات نہیں کی. مطلب آپ کو کوئی انٹرسٹ ہی نہیں ہے. تو آپ لوگوں نے کہا کہ چلو یوٹیوب بنا لیتے ہیں, اس سے ہماری انکم اچھی ہوتی رہے گی, اور پڑھائی گئی بھاڑ میں. مطلب سمجھ نہیں آیا آپ کے گھر کا کیا ماحول ہے, بچپن سے ان کو ایسے ہی رکھا ہوا ہے. اور دوسری بات یہ کہ یوٹیوب جو ہے وہ آپ نے 2 چینل بنا لیے, ادھر بیٹے نے بھی 2 بنا لیے. ظاہر سی بات ہے اچھی ایجوکیشن تبھی ہو سکتی ہے جب گھر کا ماحول ایسا ہو. تو خیر
یہ آپ کی پرسنل چیز ہے، لیکن جو ایک چیز تھی وہ میں نے آپ کو بتا دی. پرسنل چیز تھی لیکن جو فیل ہوا وہی آپ سے پوچھا، کیونکہ اب تو آپ پبلک پراپرٹی ہیں تو پبلک تو آپ سے کچھ بھی پوچھ سکتی ہے. تو اینی ویز، تو پھر ہم حاضر ہوں گے ایک نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ. لیکن مجھے پلیز لائک، سبسکرائب اور کامنٹ ضرور کیجیے گا. بتائیے گا کہ آپ کو یہ ویڈیو میری کیسی لگی.